قائد ملت اسلامیہ عمران خان کا حکم ہے کہ اس آدھی رات کو پاکستان کی آزادی سے لے کر آج کے حقیقی آزادی تک جتنے شہداء ہیں ہم سب اپنی بندگی اور عاجزی کے ہاتھ مولا قدوس کے ہاتھ اٹھائیں اور دعا کریں کہ میرے رب ذوالجلال ہمارے اس پیارے محبوب وطن پاکستان کی حفاظت فرما وہ سارے لوگ جو اس وطن کی حفاظت کے ڈیوٹی پہ ہیں ان کی بھی حفاظت فرما قیام پاکستان سے لے کر حقیقی آزادی تک اس عہد تک جتنے لوگوں نے اپنے جانوں کی قربانیاں پیش کیے اپنے پاکیزہ روح پیش کیے اپنے مقدس خون پیش کیے یا الہ العالمین ان کے درجات بلند فرما ان کے درجات بلند فرما ان کے درجات بلند فرما اور ان کا حشر بدر احد اور کربلا کے شہداء کے ساتھ فرما یا الہ العالمین وہ لوگ جو ہماری سرحدوں پر رات کی چچرتی سردیوں میں پہرا دے رہے ہیں یا اللہ تعالیٰ ان کی نصرت فرما ان کی مدد فرما اور بطور خاص پاکستان کو اللہ تبارک و تعالیٰ اس منزل کی طرف 75 سال بعد حقیقی منزل کی طرف ہمیں رسائی فرما ہمارے قائد عمران خان کے لیے دعا فرما کہ یا الہ العالمین اس بندی کی حفاظت فرما ان کو استقامت عطا فرما اور ہر قسم بیرونی اور اندرونی دشمنوں اور سازشوں سے اپنی حفاظت میں فرما ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه وزينة فرشه